पाटो एक रजिस्टर्ड तजारती अदारा है और इसके तमाम मेंबरान डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज्म सर्विसेज के लाइसेंस होल्डर्स हैं। ये हमारी तंजीम पाटो एक जमहूरी अदारा है और इसके जमहूरी इदारे पर जमहूरी तरीके से एग्जीक्यूटिव कमेटी के तहत कारोबार को हुकूमत के मुकर्रर करदा कवानीन और ज़वाबित और SOPs के तहत चलाया जाता है। इसके 280 मेंबरान हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के हर इलाके से, पंजाब, कश्मीर, सिंध, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, KP के सब इलाकों से इसका ताल्लुक है। और ये सारा साल मार्केटिंग करते हैं। आपको पता है मार्केटिंग बहुत मुश्किल काम है, महंगा काम है। ये बाहर जाके एक्सपोज अटेंड करते हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पे अपना पैसा लगाते हैं और फिर सियाहों को पाकिस्तान लेकर आते हैं। खुशकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर माउंटेन्स हैं जो माउंटेनियर्स के लिए जन्नत का दर्जा रखते हैं। और ख़ास कर गिलगित बल्तिस्तान में हमारे पास सबसे ऊंचे पहाड़ हैं दुनिया में। 14 पहाड़ हैं जो 8000 मीटर से ऊपर हैं। पाकिस्तान में 5 हमारे पास है खुशकिस्मती से, जिसमें K2, नागा पर्वत, ब्रॉड पीक, गैशरपुरम 1, गैशरपुरम 2। और नेपाल में 8 हैं और उसमें वो कुछ बॉर्डर मिलते हैं इंडिया के साथ और कुछ चाइना के साथ। हमारा K2 का बॉर्डर चाइना के साथ मिलता है। और ये 4 मुल्क हैं जिनके अंदर ये पहाड़ है जो 8000 मीटर प्लस हैं। 14 टोटल हैं और हम खुशकिस्मत है कि हमारे पास ये असासा है। और हर साल लोग इधर माउंटेनियरिंग के लिए आते हैं। आपको पता है कि जब से इंसान पैदा हुए पहाड़ों पे वो सर करने का उन्होंने जो है कोशिश रहती है। और 1954 में 1954 में पहला K2 सर किया गया था। 2 लोग थे इटालियन और उसके बाद से लोग आते रहे हैं और अभी तक जो 45 के करीब लोग हैं जिन्होंने 14 के 14 माउंटेन सर किए। हम खुशकिस्मत है कि हमारे पार्टी के मेंबर हैं शहबाज खान, उन्होंने अभी इसी साल जो है 14 के 14 पहाड़ सर किए हैं और शहरोज काशिफ दूसरे। तो इसको जो माउंटेनियरिंग है इसमें और ट्रैकिंग में थोड़ा सा फर्क है। माउंटेनियरिंग 6500 मीटर से ऊपर जो क्लाइंब करते हैं उसको माउंटेनियरिंग कहते हैं। जो ट्रैकिंग जो है 6500 का। हालिया गिलगित बल्तिस्तान के हुकूमत ने किसी स्टेक होल्डर्स के साथ डिस्कस किए बगैर माउंटेनियरिंग और ट्रैकिंग की फीसें बढ़ा दी हैं, बेतहाशा फीसें बढ़ा दी हैं। उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं कर सकते आप। मैं आपको थोड़ा सा उसमें कंपैरिजन बताऊंगा कि K2 2023 और 24 में K2 की फीस थी $12,000 और ये एक नोटिफिकेशन किया है गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत ने जिसको वो कहते हैं फाइनेंस बिल कहते हैं। उसके तहत उन्होंने सितंबर में 12,000 से $35,000 तक इस फीस को बढ़ा दिया। ये 7 के ग्रुप का है, एक बंदे का है। इसके हिसाब से 1700 पर पर्सन था और अब ये हो गया है $5,000। तो ये आप देख लें कि तकरीबन 200% से ज़्यादा बढ़ा दिए फीस। इसी तरह जो बाकी K2 के अलावा हमारे पास जो 4 पहाड़ हैं, नागा पर्वत, गैशरपुरम 1, गैशरपुरम 2 और ब्रॉड पीक, उनकी फीसें भी इसी तरह पहले 9,500 थी, $9,500, उसको उन्होंने कर दिया $28,000। तो वही 1360 पर पर्सन थी। जो 7 का ग्रुप जाता है तो वो अब एक बंदे की कर दिए 4,000, मतलब $1,360 से $4,000 कर दिए।
یہ اسی طرح ساری جو ہے کمپیریزن ہے 7,500 سے 8,000 میٹر کی کیٹیگریز کی ہوئی ہیں، پھر 7,000 سے 7,500، اس میں 400% تک انہوں نے فیسیں بڑھا دی. اب یہ تھی فارنرز کے لیے. اب ان فیسوں کے ساتھ ہم باہر کی مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکیں. نیپال جو ہے سب سے زیادہ اٹریکٹیو ڈیسٹینیشن بن گیا ہے ماؤنٹینئرنگ کے لیے. ادھر سہولتیں بھی بہت زیادہ ہیں، ہیلی کاپٹر کا ریسکیو آپریشن بھی بہت آسان ہے ادھر. تو اب اگر ہم اس کو ان فیسوں پہ اور اس رائلٹی فی پہ باہر سیل کرنے جائیں گے تو لوگ نہیں آئیں گے. تو ایڈونچر ٹورزم کا بالکل پاکستان میں خاتمہ ہو جائے گا. حالانکہ ہمارے پاکستان میں اس کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے. ہم اگر اس کو صحیح طرح سے اس پہ کام کریں، حکومت ہمیں سپورٹ کرے تو 1.5 سے 2 ارب ڈالر تک ہم کما سکتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے یہ ون سائیڈڈ ڈیسیجن لیا گیا ہے جو گلگت بلتستان کی حکومت نے، اور انہوں نے ہم پارٹوں سے جو کہ میجر اسٹیک ہولڈر ان سے ڈسکس بھی نہیں کیا، اور انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن کے تھرو ہمیں یہ آرڈر دے دیا. اچھا، اس پہ دوسری جو بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ انہوں نے سپٹمبر میں نوٹیفیکیشن جاری کیا اور 3 مہینے کے اندر جنوری 2025 پہ یہ لاگو ہو جائے گا. اور اس کے جو ضرورت ہوتی ہے اس کام کے لیے، یہ 2 سال پہلے سے آپ کے کانٹریکٹ کرنے پڑتے ہیں، ایٹ لیسٹ سال ملنا چاہیے. اب انہوں نے 3 مہینے کا نوٹس دیا ہے، اور ایک تو وہ سیل کرنا مشکل ہے، دوسرا وہ کس طرح سے ان کو بتائیں گے کہ جی $12,000 کی جگہ ہم $35,000 لیں گے. تقریباً یہ جو ہے ٹورزم ہمارا ختم ہو جائے گا اس طرح سے. کرتا ہوں گلگت بلتستان سے بھی اور حکومت پاکستان سے بھی کہ یہ رائلٹی فیسوں میں حالیہ اضافے پر نظر ثانی کی جائے تاکہ سیاحت کے کاروبار کو نقصان سے بچایا جا سکے. سیاحت سے متعلق کسی بھی پالیسی یا فیصلے میں باٹو اور اس کے علاقائی تنظیموں کو باٹو کو شامل کیا جائے تاکہ تمام سٹیک ہولڈرز کے مفادات کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے. ایک مرکزی ٹورزم اتھارٹی کا قیام کا عمل میں لایا جائے جس میں تمام سیاحت سے وابستہ اداروں کو نمائندگی دی جائے اور اس کی مشاورت کو یقینی بنایا جائے. آخر میں پھر میں امید کرتا ہوں کہ ہماری گزارشات پر فوری توجہ دی جائے گی تاکہ پاکستان کی صحت کی صنعت کو ترقی دی جا سکے اور اس کے مثبت اثرات مقامی معیشت پر پڑ سکیں. بہت شکریہ. عمل نہیں کرتے تو وہ خود ہی جی بی گورنمنٹ کو نقصان تو ہوگا ہی ہوگا، لیکن اس سے گلگت بلتستان کے لوگوں کو بہت بڑا نقصان ہوگا، اور خاص کر اسکولے جو شگر ضلع میں ہے جدھر سے کیٹو کے لیے جاتے ہیں، استور اور دائمیر اس علاقے میں جو ماؤنٹینئرنگ کے جہاں سے ہوتی ہے، اور ہوشے، یہ ان علاقوں کے جو لوگ ہیں ان کا 99% جو ہے روزگار اسی سے وابستہ ہے. اور یہ جب ایک آتا ہے، کوئی گروپ آتا ہے تو $60,000 سے $70,000 تقریباً وہ پاکستان میں لے کر آتا ہے، اس سے فارن ایکسچینج پاکستان کو ملتا ہے، اور وہ آگے ادھر ہوٹل میں رہتے ہیں. پھر جو اس سے سب سے امپورٹنٹ جو میں پوائنٹ پہلے نہیں بتا سکا، اس سے ہزاروں کی تعداد میں پورٹرز انوالو ہیں، گھوڑے انوالو ہیں، اور ان کا جو کھانے کے لیے ادھر سے لائف سٹاک یوز ہوتا ہے. اور یہ جو خاص کر اسکولے وغیرہ اور اسکولے اور اسٹور کے علاقے کے لوگ ہیں اور ڈرائیونگ کے لوگ ہیں، یہ تو بھوکے مار جائیں گے، تو وہ بھی نقصان ہوگا ہی ہوگا. لیکن یہ گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے. سر یہ بتائیں، پاکستان میں جو ہے اس وقت کوشش کر رہی ہے، انہوں نے 130 ملکوں کے لیے جو آن ارائیول ویزا کر دیا ہے، تو اس سے فائدہ تو ضرور ہو رہا ہے. لیکن یہ جو چیزیں ہیں اس کو ان چیزوں کو بھی کیٹر کرنے کی ضرورت ہے. حکومت کو اس میں جو نیشنل ٹورزم اتھارٹی بنانے کے لیے میں نے ابھی ریکویسٹ بھی کی ہے کہ ہم ایک پلیٹ فارم پہ ہم اپنے مسائل کا حل تلاش کر سکیں. اور
मुझे उम्मीद है कि जो जीबी हुकूमत है वो इस पे ठंडे दिल से गौर करेगी, और कुछ लोगों ने उनको मेरा ख्याल है गलत ब्रीफ किया। वो समझते हैं कि इससे जो है रेवेन्यू बढ़ेगा, लेकिन इसका जो है मनफी असरात इससे होंगे, नेगेटिव असर पड़ेगा इसका। है वो $10 बिलियन से ज्यादा का है, ठीक है ना। अभी यूँ समझे कि हम टूरिज्म को सिर्फ दूरबीन से देख रहे हैं, इतना कम टूरिज्म है। उसका रीजन आपको पता है, 9/11 के बाद पाकिस्तान दहशतगर्दी के हवाले से, जंग के हवाले से मीडिया में आता रहा। इंटरनेशनल मीडिया में हमेशा पाकिस्तान को किसी पॉजिटिव रीजन पे नहीं दिखाया गया, अनफॉर्चुनेटली, जिसकी वजह से टूरिज्म बिल्कुल ना होने के बराबर था। 2016-17 से इंटरनेशनल टूरिज्म बढ़ना शुरू हो गया और 2019 तक रीजनेबल नंबर ऑफ टूरिस्ट आने लगे। फिर कोविड आया, कोविड के बाद 2020-21 में फिर टूरिज्म का नाम निशान नहीं रहा। इंटरनेशनल टूरिज्म की मैं बात कर रहा हूँ। फिर 22-23 में 22-23 में काफी इजाफा हुआ, लेकिन इतना भी इजाफा नहीं हुआ कि हम कहे कि बहुत बड़ा टूरिज्म किया, ठीक है। हम किसी हमसाये के साथ कंपेयर ही नहीं करते हैं। क्या आपके ख्याल में पाकिस्तान में 15-20 हज़ार इंटरनेशनल टूरिस्ट आए तो हमें काफी कहना चाहिए? बिल्कुल नहीं। कम अज कम हमारा टारगेट होना चाहिए कि 2 से 3 मिलियन टूरिस्ट एक साल में हमें अट्रैक्ट करे, ताकि ये हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज के मसाइल हैं पाकिस्तान में, हम सिर्फ टेक्सटाइल वगैरह पे या एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं, इनसे ज़्यादा हम फॉरेन एक्सचेंज टूरिज्म के ज़रिए कमा सकते हैं। अब मैं एडवेंचर टूरिज्म पे आता हूँ। 2022-23 में एवरेज 2,500 ये ट्रेकर्स और माउंटेनियर्स आए, 2,000 ट्रेकर्स और कोई 500-600 माउंटेनियर्स आए, ठीक है। हुकूमत को लगा जीबी का हो तो ये तो जबरदस्त इजाफा हुआ, हालांकि कुछ भी नहीं है। 2,500 टूरिस्ट, माउंटेनियर्स, ट्रेकर्स कुछ भी नहीं है, नेपाल के एक पीक के बराबर भी नहीं है। लेकिन उनको लगा कोई 40 करोड़ रुपए का रेवेन्यू हुआ तो क्यों नहीं इसको कोई 2-3 बिलियन पे ले जाए, ठीक है। प्रॉब्लम क्या है हमारे लिए? जितना भी रेवेन्यू हमारे मुल्क में आए, जितना भी टैक्स हमारे मुल्क में, मेरा भी फायदा है। गिलगित बल्तिस्तान में कोई रेवेन्यू आए, मेरा ताल्लुक भी गिलगित बल्तिस्तान से है, वो मेरे डेवलपमेंट पे खर्च होगा, मुझे क्या तकलीफ है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान इज अ हार्ड टू सेल डेस्टिनेशन। पाकिस्तान को एक इजी टू सेल डेस्टिनेशन नहीं माना जाता। दुनिया में मैं 5-6 इंटरनेशनल इवेंट्स में जाता हूँ, सबसे पहले सवाल होता है कि क्या हमारी जान महफूज है आपके मुल्क में, ठीक है। इस तरह के सिचुएशन में हमें ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिसिटी पे जोर देना चाहिए, बजाय कि हुकूमत अपने रेवेन्यू का सोचे। हुकूमत को चाहिए अपने मुल्क को ज़्यादा से ज़्यादा तशहीर करे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाएं, फिर हुकूमत भी मस्ती करे और हम भी मस्ती करके इस तरह के पैसे कमाएंगे। इस वक्त हम इस सिचुएशन में नहीं है। हम मुश्किल से 2,500 टूरिस्ट, क्या चीज़ है आप खुद सोचें। दुनिया के 5-8 हज़ार मीटर के पीक्स हमारे पास, 100 से ज़्यादा 7,000 मीटर के पीक्स हमारे पास, ट्रेकिंग, सबसे बड़े ग्लेशियर्स आउट ऑफ पोलर रीजन हमारे पास, लेकिन 2,500 टूरिस्ट को हम बड़े मस्तियाँ कर रहे हैं कि हमारे पास टूरिस्ट आए, कुछ भी नहीं है। हम हुकूमत से रिक्वेस्ट नहीं कर रहे, मुतालिबा कर रहे हैं कि इसको फौरन वापस ले ले, अदरवाइज इससे जो नुकसान इंडस्ट्री को होगा उसकी पूरी जिम्मेदारी गिलगित बल्तिस्तान की सूबाई हुकूमत पर आयद होगी। और हम अवाम को इससे आगाह करेंगे, जहां जिन जिन नालों में एडवेंचर टूरिस्ट जाते हैं ये हुकूमत की वजह से कम हुए हैं, और आपका जो रोजगार है, हमारे चेयरमैन साहब ने बताया, शिगर वैली में हजारों की तादाद में फैमिलीज इस इनकम पर डिपेंडेंट है। 3-4 महीने मजदूरी करके अपने घर को चलाते हैं, यहाँ तक कि खाते पे दुकान से अपना राशन लेके इस 3 महीनों में काम करके वो पे करते हैं।
یہ کیا ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں حکومت والے؟ ان کو سمجھ نہیں ہے، گلگت بلتستان کی حکومت کو اس کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کا کیا نقصان ہوگا، تو لہٰذا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو فوراً واپس لے لیں، ورنہ جو بھی نقصان ہوگا اس کی ذمہ داری گلگت بلتستان کی حکومت پر عائد ہوگی۔ آسان کر دو، حکومت نے تو فی بھی معاف کر دیا، ویزا فی، اگر ان کو ٹورزم نہیں بڑھانا ہوتا تو اتنا بڑا آسانی کس طرح پیدا کرتے؟ یہ صوبائی حکومت نے ایک بل کے ذریعے پاس کیا ہے، اور ستم کی بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ ٹیبل پہ آ کے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ کہتا ہے کہ جی ہم نے کر دیا، جسٹیفائی کرے نا، ہمیں کنوینس کرے نا، آپ کے کرنے سے میرے ملک کو، گلگت بلتستان کو فائدہ ہوتا ہے تو مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے، میرا نقصان ہو، میرا ملک کا فائدہ ہو، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے۔ یہ سراسر چیف سیکریٹری گلگت بلتستان اور چیف منسٹر گلگت بلتستان اس کے ذمہ دار ہیں۔ جی میں نے میاں پوچھا صاحب نے کہا اور نیکنام صاحب نے بھی کہا کہ جی ہم بھرپور مطالبہ کرتے ہیں حکومت وقت سے کہ ہمارا جو فیسیں بڑھائی ہے اس کو فی الفور واپس کیا جائے۔ اگر ہمارا یہ مطالبہ نہیں مانتے تو ہمارا نیکسٹ جو لائی عمل ہوگا، ہم قانونی رخ اختیار کریں گے اور ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہوگا۔ ٹیررزم کی بات کروں، 3 ملین جو ہے بندے اس فیلڈ سے وابستہ ہیں، کسی نہ کسی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی، تو ہمارا پھر اور یہ گلگت بلتستان جو ہماری لیجسلیٹو اسمبلی ہے، یہ ظاہر ہے ان کو سوچنا چاہیے لوگوں کے بارے میں۔ یہ ہمارے مطلب کہ یہ صرف اسے بڑھا کے ٹوریزم کو پروموٹ نہیں کر سکتے، مطلب فیسیلیٹیٹ کریں، فیسیں کم رکھیں لیکن فیسلٹیز زیادہ پرووائڈ کریں، ہمارا یہ مطالبہ ان سے۔ ہی آپ کا اس کا کاسٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس میں گورنمنٹ کی فیس بھی ہے، پرمٹ فیس بھی ہے، سروسز بھی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور کاسٹ شامل ہوتا ہے ریسکیو کا، انشورنس کا۔ نیپال کے ساتھ ہماری حکومت کمپیئر کرتی ہے، ان سے میں پوچھتا ہوں کہ ایوریسٹ بیس کیمپ سے کاٹمانڈو تک ایک ہیلی کاپٹر ریسکیو کا $4,500 ہے، جبکہ میرا اگر کوئی خدا نخواستہ حادثہ ہوتا ہے K2 بیس کیمپ سے اسکردو تک 22,000 سے $25,000 میں ایک ریسکیو ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انشورنس کا کاسٹ بھی ہمارا زیادہ ہے۔ جو انشورنس کا کاسٹ نیپال کے لیے ہے وہ پاکستان کے لیے نہیں ہے۔ اس کے علاوہ چیلنج یہ ہے بہت ساری انشورنس کمپنیز پاکستان کو کور ہی نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں پاکستان میں جائیں گے آپ کے ساتھ کچھ ہو تو ہم کور ہی نہیں کریں گے۔ اب بتا دیں، حکومت ہمیں سمجھائے کہ ان کے پاس کوئی ایسا کیا جادو ہے جس سے وہ ٹورسٹ لا سکتے ہیں ہمارے پاس، ٹیبل پہ آ کے ہمیں سکھائے، شاید ہم نااہل ہیں، ہم سے نہیں ہوتا ہے، ان کے پاس کوئی زیادہ اہلیت ہے، ہمیں وہ سکھائے کہ انٹرنیشنل ٹورسٹ ان حالات میں پاکستان میں لائے۔ آپ نے سر گلگت بلتستان بھی پرابلمس ہیں بالکل، جو ہمارے جس طرح چائنیز ٹورسٹ آتا ہے تو اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ بلٹ پروف گاڑی چاہیے، اور جو کہ ایک بہت مشکل ہے۔ میرے ایک ابھی ٹور آپریٹر کو انہوں نے چائنیز سے آئے ہوئے تھے، وہ لے کر گئے ہیں کراچی ایئرپورٹ سے، انہوں نے 1,60,000 صرف اس کا چارج کیا۔ اب اس طرح تو نہیں ہوتا نا کام، اور جس طرح ملتان میں ہمارے ٹورسٹ ٹھہرے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں جی کرکٹ میچ ہو رہا ہے، باہر نہیں نکلنے دینا۔ اب یہ اس ان صوبوں میں آپ کو فیسز کا مسئلہ تو نہیں ہے؟ میں یہ پوچھ رہا ان صوبوں میں ہمیں فیس کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایکچولی ہمیں پریس کانفرنس ہماری ہے، جی بی حکومت نے جو نوٹیفیکیشن فائنانس بل کے ذریعے رائلٹی فیس بڑھا دی ہے مانیٹرنگ اور ٹریکنگ کی، بیسیکلی اس کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ ریورٹ کیا جائے، پریویس اس کے واپس لایا جائے، کیونکہ اس کے اوپر جس طرح آپ نے پوچھا تھا پورے جی بی کے جو لوگ ہیں وہ اس میں انوالو ہیں، وہ سارے فیکٹریز ہیں اس کے، کیونکہ ادھر ایک ہی جگہ پہ جب آتے ہیں کہ کئی ہزار لوگ جو ہیں اس کام پہ لگ جائیں اور وہ اچھا بھلا فار ایکسچینج لے کے آتے ہیں، تو اس کا اگر یہ انہوں نے ریورٹ نہیں کیا تو اس سے ظاہر پاکستان کو تو ہوگا ہی ہوگا نقصان، اور جی بی کو تو اسپیشلی ہوگا۔ تو ہماری حکومت پاکستان
اور وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی گزارش ہے کہ اس میں انٹروین کریں اور جی بھی حکومت کو یہ فیصلہ واپس لینے پہ مجبور کریں.